सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। ये टॉपिक की जाने बढ़े। पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में मंदिर की तामीर का मामला सियासी और मजहबी रहनुमाओं की जानिब से मुखालिफत के बाद जरा मुतनाज़ सा हो गया है। देखिए फिर बात आगे करते हैं। तो नाज़रीन, ज़मीन तो 2017 में मकामी हिंदू काउंसिल को दे दी गई थी, मगर इस पर शोर मौजूदा वज़ीर आज़म की जानिब से उसकी तामीर के लिए कुछ रकम देने के ऐलान के बाद शुरू हुआ है। इसमें कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान में तमाम अक़लियतों को यकसा हुकूक हासिल हैं और होने भी चाहिए, लेकिन जिन रहनुमाओं ने एतराज़ किया है वो भी मंदिर की तामीर के खिलाफ नहीं है बल्कि उसकी तामीर के तरीक़ाकार पर उनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं। सबसे पहले इस पर पंजाब असम्बली के स्पीकर परवेज़ इलाही साहब ने आवाज़ उठाई है, जिसके बाद कई सियासी लीडर्स ने उनकी हिमायत की है, जिनमें वफाकी वज़ीर बराए इत्तलात भी हैं। मगर कई रहनुमा उनकी सोच के खिलाफ भी हैं और उनका मानना है कि मंदिर की तामीर से कोई हर्ज नहीं है। सुनिए। परवेज़ इलाही साहब की वीडियो सोशल मीडिया पर आने के बाद मजहबी तबके की जानिब से भी इस पर बात शुरू हो गई है। एक वकील साहब तो अदालत भी पहुंच गए। खैर, मुफ्ती तकी उस्मानी साहब ने ट्वीट किया है कि हुकूमत के लिए अपने खर्च पर मंदिर तामीर करना जायज़ नहीं है। इस्लामी रियासत में गैर मुस्लिमों को अपनी आबादी वाले इलाके में इबादतगाह बरकरार रखने का हक है। पाकिस्तान जैसा मुल्क जो सुलह से बना है, वहाँ ज़रूरत के मुताबिक नई इबादतगाह बना सकते हैं। ऐसे ही कुछ मौक़िफ़ सामने आए मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब का, जिन्होंने हुकूमत से तामीर का फैसला वापस लेने का मुतालबा किया। सुनवाइए। क्या रियासत का लोगो लगाकर, रियासत मदीना का टाइटल लगाकर बुतकदे बनाए जाएंगे? तो इस हुकूमत से मुतालबा करते हैं कि इस इक़दाम को फ़ौरन वापस लें। हम जो भी गैर मुस्लिम पाकिस्तान में रहते हैं उनके हुकूक को तस्लीम करते हैं। वो अपनी इबादत गाहों में अपने तरीक़े पर इबादत कर सकते हैं। वो अपनी ज़मीन पर जहाँ उनकी आबादी हो अपनी मर्ज़ी से अपनी इबादत गाह बना सकते हैं, लेकिन इस्लाम की 1450 साल तारीख़ या इससे ज़्यादा तारीख़ में ये नहीं हुआ कि मुस्लिम हुकूमत ने बुतकदा बनाया हो। पाकिस्तान में तकरीबन तमाम मकातिब फ़िक्र की राय एक सी ही है। सुनिए। रियासत अगर ऐसा करेगी तो कल हम किसी भी इलाके में गवर्नमेंट से मुतालबा करेंगे कि यहाँ के लोग, मसलन एक इलाका है वहाँ के लोग गरीब हैं, वहाँ मस्जिद की ज़रूरत है, इमाम बारगाह की ज़रूरत है, तो क्या रियासत उस ज़रूरत को पूरा करके और उस गांव में, उस इलाके में सरकारी सरपरस्ती में मस्जिद, इमाम बारगाह बना के देगी? ज़रूरत है तो अपने पैसों से बनाएं, अपने वसाइल से जो है वो मंदिर बनाने की मैं समझता हूँ कोई मुमानियत नहीं है। अच्छा नाज़रीन, तो ये उलमा की राय है और सियासतदानों की राय है, मगर इस्लामाबाद में रहने वाले अवाम इस मामले को कैसा देखते हैं, उनकी क्या राय है, ये भी जान लीजिए। इस्लाम में तो हमें आज़ादी है, हर मज़हब के साथ आप जो है ना शफ़क़त के साथ, प्यार के साथ रह सकते हैं। जो यहाँ पे अवेलेबल मंदिर हैं इनके वो काफ़ी हैं, और बाकी अगर गवर्नमेंट अपने हिसाब से कुछ सोच रही है तो वो मैं भी उसको भी कुछ नहीं कह सकता हूँ। मंदिर नहीं बनना चाहिए, जो है उन्हें रहने दें, नए नहीं बनने चाहिए। मंदिर बनने में हज तो कोई नहीं है, अक़लियतों का तहफ़्फ़ुज़ है और हमारे आइन में भी ये है कि हमने अक़लियतों को तहफ़्फ़ुज़ देना है। लेकिन उसमें एक ये चीज़ है, क्योंकि हमारी एक इस्लामिक स्टेट है, तो वहाँ पे कोशिश ये करनी चाहिए कि जो मंदिर बन रहा है, एक तो वो अक़लियत जो है वो अपने फंडिंग पे करे, ख़ुद ज़मीन परचेज़ करे, और सेकेंडली जो है बैतुल माल या हुकूमत जो सपोर्ट कर रही है ये इनको नहीं करना चाहिए। मंदिर बनने में कोई हर्ज नहीं है, अक़लियतों को तहफ़्फ़ुज़ यकीनन हासिल है पाकिस्तान में, लेकिन इशू ये है कि यहाँ पे कम्युनिटी इतनी ज़्यादा नहीं है उनकी। तो मेरा ख्याल है कि ये कम्युनिटी जहाँ पे ज़्यादा है, जैसे सिंध हो गया, कराची, जहाँ पे ज़्यादा है उनकी तादाद, तो ऑब्वियसली वहाँ पे अगर बने तो ज़्यादा बेहतर है। इस इशू पर बात करेंगे नाज़रीन। वज़ीर बराए मजहबी उमूर नूरुल हक क़ादरी साहब साथ मौजूद होंगे एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक उनसे गेंद जी। इस्लामाबाद में मंदिर की तामीर के हवाले से हम बात कर रहे हैं, तो इस वक्त मुझे नूरुल हक क़ादरी साहब ज्वाइन कर चुके हैं। नूरुल हक क़ादरी साहब, सर मुख्तलिफ मकातिब फ़िक्र के भी तमाम उलमा की गुफ्तगू भी आप सुन रहे होंगे। मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब ने भी इस पर बात की है, तकी उस्मानी साहब ने भी अपना ट्वीट किया है इस पर। सर आपकी ज़ाती राय क्या है इस मामले पर?
بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ ذاتی رائے سے پہلے میں تھوڑا سا اس کی جو حقائق ہے تھوڑا سا بتا دیتا ہوں. یہ 2017 میں ہندو کمیونٹی نے ہیومن رائٹس کمیشن کو کہا، پھر انہوں نے اس وقت CDA کو اور حکومت کو کہا. انہوں نے ایک پلاٹ ہندو کمیونٹی کو الاٹ کر دی ہے، اور وہ پلاٹ پھر جو اقلیتی ارکان اسمبلی ہے انہوں نے منسٹری ریلیجس افیئر اینڈ انٹرفیتھ ہارمنی کو کہا کہ جو ہمارا انٹرفیتھ ہارمنی کا ونگ ہے جو کہ غیر مسلم کو ڈیل کرتا ہے، تو انہوں نے کہا کہ وہاں سے ہمیں اس کی تعمیر و مرمت کے لیے فنڈ دے دیں. تو ہم نے چونکہ فنڈز اس کی صرف ہمارے منسٹری کے جو ہوتے ہیں وہ تزئین و آرائش کے لیے جو بنے ہوئے اقلیتوں کی عبادتی مراکز ہے ان کے تزئین و آرائش کے لیے، مینٹیننس کے لیے، ریپیئرنگ کے لیے بہت محدود فنڈز ہوتے ہیں. تو اس وجہ سے ہم نے کہا کہ ہمارے پاس کوئی اس طرح فنڈز نہیں ہوں گے جس پہ آپ ایک نیا مندر بنا سکے، اور نئے عبادت گاہ بنانے کا اس میں کوئی پروویژن بھی نہیں ہے. تو پھر ہم نے ان کی جو اپلیکیشن ہے پرائم منسٹر آفس کو بھیجی، اور وہاں سے فی الحال اس پہ کوئی کارروائی نہیں ہوئی ہے. اور ہمارا ان کو مشورہ ہے کہ اس پہ اسلامی نظریاتی کونسل سے پوچھا جائے، اور وہ ایک اعلیٰ فقہی اور دینی اور اسلامی ادارہ ہے، وہ اس پہ بہتر رائے دے سکتی ہے. اچھا منور اللہ قادری صاحب، کہا جا رہا ہے کہ پہلے مرحلے کے لیے وزیر اعظم صاحب نے 10 کروڑ روپے دینے کا اعلان کیا. اس کے لیے سر کوئی صرف اپلیکیشن ان کا گیا ہے، کوئی ہاں نہیں. میرے خیال میں اس وقت جو فائنینشیل اس ملک کی پوزیشن ہے اور پرائم منسٹر ہاؤس میں کوئی اس طرح کے فنڈز اویلیبل نہیں ہے، میرے خیال میں بڑا مشکل ہوگا. لیکن اگر وہ دینا چاہے تو پھر یہ کہ پہلے اسلامی نظریاتی کونسل چونکہ ایک چیز ہے جس پہ علماء کرام کی مختلف مکاتب فکر کی مختلف علماء کی الگ ایک رائے ہے، سوچ ہے، تو اس پہ جو حتمی اوپینین ہوگا وہ اسلامی نظریاتی کونسل ہوگا. اگر وہ کیونکہ ہم یہاں پہ ظاہر لوگوں کی دینی جذبات کا اور جو کہ مسلمانوں کا اس پہ رد عمل ہوگا اس کا بھی احترام کریں گے، اور ساتھ ساتھ اقلیتوں کی مذہبی آزادیاں جس کی آئین حفاظت دیتی ہے، جس کو اسلام بھی درج دیتا ہے، اس کا بھی ہم خیال رکھیں گے. نور اللہ قادری صاحب، جس طرح سے آپ نے سر بات کی، تو یعنی کہ اگر وزیر اعظم صاحب کوئی ایسا چاہتے بھی ہیں تو اس کے لیے پہلے اسلامی نظریاتی کونسل سے رائے لینی پڑے گی، اور اس کے بعد اس طرح کے کسی فنڈ کا اجرا ہوگا. ہم نے ان کو مشورہ دیا ہے کہ ایک چیز ہے جو کنٹروورشل ہو گیا، اور علماء کرام کی جید علماء کی اس میں مختلف قسم کی رائے اور سوچ اور فکر آ گیا ہے. تو اس میں ہمارے لیے ان دی کنسٹیٹیوشن آئین کے اندر ہائیسٹ فورم جو ہے اسلام کے بارے میں، اسلامی فکر اور سوچ کے بارے میں کوئی حتمی رائے دینے کے لیے جو فورم ہے اسلامی نظریاتی کونسل ہے، پھر ان سے رائے طلب کی جائے. اچھا سر، کیونکہ کچھ لوگوں کی جانب سے اس طرح کی بات بھی کی جا رہی ہے، بیت المال کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے کہ شاید وہاں کا پیسہ یہاں پر لگایا جا رہا ہے. تو آپ نے جتنی بات کی ہے، جتنا کچھ بتایا اسلامی نظریاتی کونسل کا آپ نے حوالہ دیا ہے، تو ویسے ہی یہ والی بات پھر ضائع ہو جاتی ہے. سر میں چاہ رہی ہوں اگر آپ مزید تھوڑی سی اس میں وضاحت اور کر دیں تاکہ وہ تمام لوگ جو یہ بات کر رہے ہیں ان کا تاثر بھی غلط ثابت ہو جائے. سر بیت المال میں کوئی ایسی کوئی چیز نہیں جس میں اقلیتوں کی بیت المال کو خرچ کرنے کے لیے ایک اس کا اپنا ایک رولز اور بزنس ہے، رولز اور کنڈکٹس ہے، اس کے اندر انہوں نے خرچ کرنا ہے. اس میں کوئی عبادت گاہوں پہ، اقلیتوں کی عبادت گاہوں پہ خرچ کرنے کا کوئی تصور نہیں. ہاں یہ ہے کہ بیت المال کو جب بنایا گیا تھا اس وقت تصور یہ تھا کہ چونکہ زکوٰۃ اقلیتوں کو نہیں دی جا سکتی تو بیت المال ایک متبادل فنڈز ہوگا جو اقلیتوں کے فلاح و بہبود کے لیے ان کا کوئی اگر علاج معالجہ ہو رہا ہے، ان کی کوئی اور بنیادی ضروریات ہے، اس پہ خرچ ہوگا. اچھا سر، یہ معاملہ کابینہ میں ڈسکس ہوا تھا؟
نہیں کابینہ میں یہ نہیں، یہ ہماری ایک ان کی طرف سے اقلیتی اراکین کی طرف سے ایک اپلیکیشن آیا ہماری منسٹری میں. ہم نے معذرت کر دی کہ ہمارے پاس کوئی ایسا فنڈ موجود نہیں ہے. ہم نے پرائم منسٹر سیکریٹریٹ کو بھیج دیا اور وہاں پہ اقلیتی اراکین اسمبلی پرائم منسٹر سے بھی ملے. پرائم منسٹر کو ہم نے کہا کہ اگر اس پہ ایک سوچ اور فکر ہے بعض علماء کا کہ شاید یہ اسلامی نقطۂ نظر سے صحیح نہیں ہے، تو پھر اگر ایسا ہے تو اسلامی نظریاتی کونسل سے بھی اس رائے پوچھی جائے. اور اس حوالے سے جو ہمارا آئین اور شریعہ جس حد تک اجازت دیتی ہے اقلیتوں کو عبادت گاہوں کا، مذہبی آزادیوں کا، اس کا بھی احترام کیا جائے اور جو مسلمانوں کے جذبات ہے اس کا بھی احترام کیا. نور الحق قادری صاحب، آخر میں جو میں نے آپ سے آغاز میں سوال کیا تھا، کیونکہ آپ سارا بیک گراؤنڈر بتا رہے تھے تو آپ شاید میرے سوال کا جواب نہیں دیا آپ نے. سر آپ کی اپنی ذاتی رائے میں نے پوچھا تھا. میری ذاتی رائے مذہبی آزادیوں کے حوالے سے، اگر ظاہر پاکستان کے لیے اگر فنڈز کوئی ان کے پاس ہے، لیکن مجھے نہیں لگتا کہ پاکستان کے پاس ابھی اس وقت مندر کے لیے یا کسی اور عبادت گاہ کے لیے اتنے وافر وسائل دستیاب ہے کہ دے سکے. اس کے بعد تو پھر اور مطلب ہے کہ باقی مذاہب کی طرف سے بھی ڈیمانڈز آئیں گے اور مطالبات ہوں گے. تو اگر ان کے فنڈز وغیرہ اجازت دے سکتے پھر تو ایک بات ہے، لیکن میرا نہیں خیال کہ اس حالات میں پاکستان متحمل ہے اس بات کا. بالکل ٹھیک ہے. نور الحق قادری صاحب بہت بہت شکریہ. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.